वहाँ पे क्योंकि कैमरे आपके आगे आगे थे, हम कवर नहीं कर सके मीडिया वाले टीवी। सवाल ये है कि आप चूँकि बहुत सीनियर अब लीडर हैं, आपकी बात मानी जाती है और सोशल मीडिया में भी ये नौबत क्यों आई जो परसों डेवलप हुई? खान साहब का बयान आपकी तरफ से कुछ और गौहर साहब की तरफ से कुछ और, आज की डेवलपमेंट क्या है? देखिए, आज तो मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसलिए बैठा हूँ कि पीटीआई के जो लोग हैं बेचारे ये कंफ्यूज हो जाते हैं। वो ये समझते हैं शायद पार्टी में इख्तिलाफ है। इख्तिलाफ कोई नहीं था। ये उस वक्त जब हम जेल से निकले तो हमने वो बयान दे दिया जो जेल के गेट और खान साहब के मुलाकात के कमरे के दरमियान 3-4 मिनट पैदल का ही रास्ता है और सारे जिम्मेदारान पंजोता साहब, उमेर न्याई साहब मेरे साथ मौजूद थे। मैंने एक बयान दिया, वो मेरा कोई मनगढ़ंत नहीं था। लेकिन जब चेयरमैन साहब के पास आए तो चेयरमैन साहब इस दौरान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके थे। बैरिस्टर गौहर साहब? जी, बैरिस्टर गौहर साहब। अभी वो चेयरमैन है? मजाक न करें, वो हमारे चेयरमैन है और हमारे सर का ताज है। इसके बाद बैरिस्टर गौहर साहब के पास जब हम आए तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके थे और एन इसी इशू पे उसका एक दूसरा जवाब आया था। तो मैं बैरिस्टर गौहर साहब के पास गया और मैंने कहा आए जरा मीडिया के सामने इसकी वजाहत कर देते हैं। मुझे इल्म नहीं था क्योंकि मैं अपने तय ये समझ रहा था कि उन्होंने, क्योंकि उनको इल्म नहीं था कि खान साहब के साथ हमारी मुलाकात हुई, तो मैं उसको अपडेट करना चाहता था। लोगों में गिरे हुए थे, वो हमें टाइम नहीं दे सके, तो मैंने वजाहत के लिए अपनी बातें मीडिया के सामने की। इसके बाद ये सारे मामलात खान साहब के नोटिस में लाए गए और खान साहब ने चेयरमैन साहब के हवाले से ये हुक्म भी किया कि चूंकि कंफ्यूजन पैदा होती है, मुख्तलिफ राय आ जाते हैं, तो चेयरमैन साहब ही खान साहब की बिहाफ पे बयान देंगे। और दूसरा जो चेयरमैन साहब का वर्जन था कि एतमाद करना है, वो उन्होंने बिल्कुल डिटो किया और जब खान साहब डिटो करेंगे तो मैं तो लाजिमन। मरवत साहब, जवानी की क्या खास राज है? जवान होते जा रहे हैं, जब से 9 मई का वाकया हुआ है उसके बाद आप जवान होते जा रहे हैं। कोई फ्यूचर में फिल्म शूट करने तो नहीं जा रही है, किताब लिखने जाएंगे, क्या करेंगे आप? हम अंदर से बड़े टूट फूट का शिकार हैं। अल्लाह न करे कभी हम आपको अपना सीना दिखा सके कि हमने 20-25 सालों में क्या भुगता है, क्या हम पे गुजरी है, और हमारी जगह कोई और होता। ये जो लोग आजकल कह रहे हैं ना कि इन संगीन और इन हालात में भी डट के खड़ा होना ये जुर्रत है, इससे बदरजा बदतर हालात हमने जिंदगी में देखे हैं। तो लिहाजा अलबत्ता ये हमने अब अपनी जिंदगी का मसला बनाया है कि चाहे रोज़े महशरी क्यों ना आ जाए, हम जिंदगी को बिल्कुल हंस मुख अंदाज में, और चाहे कितना ही कहर न टूटे, हमारे लिए कोई परवाह नहीं है। अच्छा, बड़े आप हमेशा छुपा नहीं सकते बातें। लग रहा है कि आपको पार्टी से साइडलाइन किया जा रहा है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपको बात नहीं करने दी गई, अभी आप बात कर रहे हैं, यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड कह रहे हैं रास्ता खाली कर दें। ये क्या सिलसिला आपके साथ इख्तियार किया जा रहा है? क्या आपको हटाया जा रहा है रास्ते से? नहीं। मेरी गुजारिश ये है, आप सब ये इंतहाई अहम बात मैं आपके सामने कर रहा हूँ। मैंने पीटीआई के लिए ये जो जिहाद में हिस्सा ले रहा हूँ, ये अवाम पाकिस्तान के लिए है। खान की मोहब्बत भी है। खान की क़यादत के बगैर पाकिस्तान का मैं कोई मुस्तकबिल नहीं देख रहा हूँ, ये मैं अल्फन कहता हूँ। और खान को बाहर आता भी नहीं देख रहे क्या? मैं पहले ये बात कंप्लीट करूँ। न मैं खान के अलावा पाकिस्तान का कोई मुस्तकबिल देख रहा हूँ। खान अगर ये जमहूरियत पे शबी खून मारेंगे और 8 फरवरी के इलेक्शन फ्री और फेयर नहीं होने देंगे, तो मैं पूरे दावे से कहता हूं कि डिफॉल्ट आपको हिट करेगी। पाकिस्तानियों ने पैसा पाकिस्तान नहीं भेजना है जब उनको पता हो कि चोर हुक्मरान अपने डॉलर बाहर भेज रहे हैं। ये पाकिस्तान की जरूरत है, हमारी मईशत की जरूरत है, कानून की हुक्मरानी की जरूरत है, ये आम पाकिस्तानी को भी जरूरत है। और ये मेरा काज है। मेरी कोई पार्टी के सियासत से दिलचस्पी नहीं है, न मैंने पार्टी की सियासत करनी है, और मैं सिर्फ खान। बहुत बड़ा सवाल ये निशान है, लोगों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ तो कर नहीं सकते हो, चोरियां करते हो, लोगों के घरों में घुसते हो, डाके डालते हो, गरीब आवाम और पीटीआई के वर्करों पे लाठियां बरसाते हो। अपना काम करो जो कानून की हुक्मरानी का है, लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देने का है।
میں اس عالم کی شہادت جو ہے یہ بڑا افسوسناک ہے. پی ٹی آئی کی طرف سے اس کی مذمت کرتا ہوں. نواز صاحب ایک سوال میں ضرور کرنا چاہوں گا یہاں پہ. وہاں پہ چونکہ کیمرے آپ کے آگے آ گئے تھے اور ہم کور نہیں کر سکے, میڈیا والے بھی ٹی وی. سوال یہ ہے کہ آپ چونکہ بہت سینئر اب لیڈر ہیں, آپ کی بات مانی جاتی ہے اور سوشل میڈیا میں بھی یہ نوبت کیوں آئی جو پرسوں ڈیولپ ہوئی؟ خان صاحب کا بیان آپ کی طرف سے کچھ اور گور صاحب کی طرف سے کچھ اور, آج کی ڈیولپمنٹ کیا ہے؟ دیکھیے آج تو میں پریس کانفرنس میں اس لیے بیٹھا ہوں کہ پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں بیچارے یہ کنفیوز ہو جاتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں شاید پارٹی میں اختلاف ہے. اختلاف کوئی نہیں تھا. یہ اس وقت جب ہم جیل سے نکلے تو ہم نے وہ بیان دے دیا جو جیل کے گیٹ اور خان صاحب کی ملاقات کے کمرے کے درمیان 3-4 منٹ پیدل کا ہی راستہ ہے, اور سارے ذمہ داران پنجوتا صاحب, عمیر نیائی صاحب میرے ساتھ موجود تھے. میں نے ایک بیان دیا, وہ میرا کوئی من گڑت نہیں تھا. لیکن جب چیئرمین صاحب کے پاس آئے, چیئرمین صاحب اس دوران پریس کانفرنس کر چکے یعنی بیرسٹر گوہر صاحب؟ جی بیرسٹر گوہر صاحب. ابھی وہ چیئرمین ہیں؟ مذاق نہ کریں, وہ ہمارے چیئرمین ہیں اور ہمارے سر کا تاج ہے. اس کے بعد بیرسٹر گوہر صاحب کے پاس جب ہم آئے تو وہ پریس کانفرنس کر چکے تھے اور اسی ایشو پہ اس کا ایک دوسرا جواب آیا تھا. تو میں بیرسٹر گوہر صاحب کے پاس گیا اور میں نے کہا آئیں ذرا میڈیا کے سامنے اس کی وضاحت کر دیتے ہیں. مجھے علم نہیں تھا, کیونکہ میں اپنے تئیں یہ سمجھ رہا تھا کہ انہوں نے, کیونکہ ان کو علم نہیں تھا کہ خان صاحب کے ساتھ ہماری ملاقات ہوئی, تو میں اس کو اپڈیٹ کرنا چاہتا تھا. لوگوں میں گرے ہوئے تھے, وہ ہمیں ٹائم نہیں دے سکے, تو میں نے وضاحت کے لیے اپنی باتیں میڈیا کے سامنے کی. جس کے بعد یہ سارے معاملات خان صاحب کے نوٹس میں لائے گئے اور خان صاحب نے چیئرمین صاحب کے حوالے سے یہ حکم بھی کیا کہ چونکہ کنفیوژن پیدا ہوتی ہے, مختلف رائے آ جاتے ہیں, تو چیئرمین صاحب ہی خان صاحب کی بیاف پہ بیان دیں گے. اور دوسرا جو چیئرمین صاحب کا ورژن تھا کہ اعتماد کرنا ہے, وہ انہوں نے بالکل ڈیٹو کیا, اور جب خان صاحب ڈیٹو کریں گے تو میں تو لازماً کروں گا. صاحب جوانی کی کیا خاص راز ہے؟ جوان ہوتے جا رہے ہیں جب سے 9 مئی کا واقعہ ہوا ہے, اس کے بعد آپ جوان ہوتے جا رہے ہیں. کوئی فیوچر میں فلم شوٹ کرنے تو نہیں جا رہے یا کتاب لکھنے جائیں گے, کیا کریں گے آپ؟ ہم اندر سے بڑے ٹوٹ کا شکار ہیں. اچھا, اللہ نہ کرے کبھی ہم آپ کو اپنا سینہ دکھا سکیں. اچھا, کہ ہم نے 20-25 سالوں میں کیا بکتا ہے, کیا ہم پہ گزری ہے, اور ہماری جگہ کوئی اور ہوتا. یہ جو لوگ آج کل کہہ رہے ہیں نا کہ ان سنگین اور ان حالات میں بھی ڈٹ کے کھڑا ہونا یہ جرت ہے, اس سے بدرجہ بدتر حالات ہم نے زندگی میں دیکھے ہیں. تو لہذا البتہ یہ ہم نے اب اپنی زندگی کا مسئلہ بنایا ہے کہ چاہے روز محشر ہی کیوں نہ آ جائیں, ہم زندگی کو بالکل ہنس مکھ انداز میں, اور چاہے کتنا ہی قہر نہ ٹوٹے, ہمارے لیے کوئی پرواہ نہیں. اچھا, بڑے آپ ہمیشہ چھپا نہیں سکتے باتیں. لگ رہا ہے کہ آپ کو پارٹی سے سائڈ لائن کیا جا رہا ہے, پریس کانفرنس میں آپ کو بات نہیں کرنے دی گئی, ابھی آپ بات کر رہے ہیں یہاں پہ سیکورٹی گارڈ کر رہے ہیں راستہ خالی کر دیں. یہ کیا سلسلہ آپ کے ساتھ اختیار کیا جا رہا ہے, کہ آپ کو ہٹایا جا رہا ہے راستے سے؟ نہیں, میری گزارش یہ ہے, اب سب یہ انتہائی اہم بات میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں. میں نے پی ٹی آئی کے لیے یہ جو جہاد میں حصہ لے رہا ہوں یہ عوام پاکستان کے لیے ہے. خان کی محبت بھی ہے, خان کی قیادت کے بغیر پاکستان کا میں کوئی مستقبل نہیں دیکھ رہا ہوں, یہ میں الفن کہتا ہوں. اور خان کو باہر آتا بھی نہیں دیکھ رہے کیا؟ میں پہلے یہ بات کروں نہ, میں خان کے علاوہ پاکستان کا خان اگر یہ جمہوریت پہ شبی خون ماریں گے اور 8 فروری کے الیکشن فری اور فیئر نہیں ہونے دیں گے, تو میں پورے دعوے سے کہتا ہوں کہ ڈیفالٹ آپ کو ہٹ کرے گی. پاکستانیوں نے پیسہ پاکستان نہیں بھیجنا ہے جب ان کو پتہ ہو کہ چور حکمران اپنے ڈالر باہر بھیج رہے ہیں. یہ پاکستان کی ضرورت ہے, ہماری معیشت کی ضرورت ہے, قانون کی حکمرانی کی ضرورت ہے, یہ عام پاکستانی کو بھی ضرورت ہے. اور یہ میرا کام ہے. میری کوئی پارٹی کے سیاست سے دلچسپی نہیں ہے, نہ میں نے پارٹی کی سیاست کرنی ہے, اور میں صرف خان کا آپ مجھے ایک سپاہی سمجھیں. 8 فروری کو الیکشن ہوں گے, یہ بار بار میں کہہ چکا ہوں, لہذا میرا کسی سے جھگڑا نہیں ہے. البتہ میرا انداز اپنا ہے, میں صرف خان کو اپنا مرشد مانتا ہوں, ان کو اپنا قائد مانتا ہوں, اور میں یہ میرے دماغ میں ہے ہی نہیں
कि कोई दूसरा मेरे लिए खान बन जाए। कल सेनेटर्स ने जो किया है, कल जो सेनेटर्स ने किया है उस पे क्या एक मिनट जी, जब कोई बनने की कोशिश करता है, चाहे कोई कितना हो, 26 साल वाले रोजाना ये कहते हैं हमने 26 साल गुजारे, वो 26 साल बहुत बदबख्तों ने भी गुजारे जो भाग गए और पीठ में चूरा घूम गए। देखना ये होता है, पहले ज़माने में सब ने वजारतों के मज़े एंजॉय किए, एमएनए रहे, सेनेटर रहे, एमपी रहे, तनख्वाहें ली, बैरून मुल्क को दौरे किए। आजकल के वक्त में कौन किस तरह खड़ा है ये मानी रखता है, तो लिहाजा मुझे साइडलाइन नहीं किया जा रहा है, क्योंकि मैं कभी कोई पोजीशन या कोई चीज़ मैंने, आप सब मौजूद हैं, आज तक किसी एक मीडिया के शख्स को मैंने ये नहीं कहा कि मेरा इंटरव्यू ले लें। अगर आप लोगों ने कहा है तो मैंने आप लोगों को नाराज भी नहीं किया। कभी मुझे खुदनुमाई का शौक ही नहीं है, ना जो मकाम मिला है ये मुझे किसी ने दिया नहीं है, ये खान का मुझ पे एतमाद है और लोगों ने मेरे अपने फराइज की अदायगी को देखते हुए मेरे साथ मोहब्बत और खलूस का इजहार किया है। और यही वो चीज़ है जो मेरे ख्याल में कुछ लोगों को बुरी लग रही है। लगने दे 8 फरवरी तक, लेकिन 8 फरवरी तक ये मुझे छोड़ दे, 8 फरवरी तक खान का काज लड़ने दे, जलसे करने दे, कन्वेंशन करने दे। पंजाब भी जा रहा हूँ, उस दिन में मैंने कोर कमेटी की मीटिंग में सबको इल्तिजा की, मैंने कहा मेरा किसी के साथ कोई इंटरेस्ट नहीं है, किसी के साथ मैं तो इलेक्शन ही नहीं लड़ना चाहता हूँ। मैं तो चाहता ही नहीं हूँ कि कोई ये समझे कि हमारे काज के पीछे ये मकसद कार पिन्हा है कि हम कोई एमएनए या मिनिस्टर बन जाए। हमारा काज जो है इससे बहुत बड़ा है और हम अपने जो हमारी अमूमी ज़िंदगी थी बहैसियत वकील के, वो हम उसमें वापस जाना चाहते हैं। लोगों को शोहरत दरकार होगी। मैंने कभी शोहरत के लालच में कहीं जाके कोई इस तरह नहीं किया है कि कोई मुझे जो है इंटरव्यू करें, कोई मुझे अच्छा कहें। खुदा की कसम आज तक ज़िंदगी में एक भी टिकटॉक नहीं बनाई है, ये सारे लोग खुद ही बनाते हैं, वॉलंटियर हैं। न मैंने आज तक किसी को ये डिमांड की है कि कोई मेरी वीडियो अपलोड कर दें। मैं बेसिकली सिर्फ 8 फरवरी का टाइम मांगता हूँ अपनों से भी और जो मुझे पसंद नहीं भी करते हैं। मैं खान का ये काज 8 फरवरी तक पहुँचा दूँ, इसके बाद मैं इनसे वादा करता हूँ इनको मेरा चेहरा नजर नहीं आएगा। मैंने कहीं पे किसी के साथ न मुकाबला करना है और अगर खान के पास मैं फिर भी कहूँगा जाऊँगा और उसको मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि ये इलेक्शन के बकेड़े से मुझे आज़ाद कर दें। अगर वो मान गए तो ठीक है और मेरे लिए सुकून होगा। और इससे ये चीज़ इन लोगों को अखज़ करनी चाहिए कि मेरी कोई एम्बिशंस नहीं है, न मैंने वजीर बनना है, न मुझे वजारत दरकार है। कितनी देर गुफ्तगू रहती है आपकी खान साहब के अंदर? डिपेंड करता है, कभी 5 घंटे भी हो जाती है, कभी 2 घंटे, कभी 1 घंटा। जब ट्रायल होते हैं तो उस दौरान ज्यादा हो जाती है। वसीली तबीयत है या नॉर्मल या खुश है? वसीली तबीयत तो नहीं ज्यादा हो गई? खान जो है माशाअल्लाह अल्लाह ने उसको बड़ी इस्तेकामत दी है। 6 महीने उसके हो गए हैं, 5 अगस्त को गिरफ्तार हुआ था और अब आज मेरा ख्याल है पहला दिन है 7वें महीने का। तो खान साहब जो है हमने कभी सोचा ही नहीं था कि ये नाम में पला बड़ा शख्स जो है ये जेल की तकालीफ को इस तरह झेलेगा। झेल भी रहा है, हर बार जब जाते हैं तो वो हमें हौसला और इस्तेकामत की बात करता है। अच्छा मरवत साहब बताइएगा कि आपके कागजात का क्या बना? आप तो इतने नादहिंदगान निकले हैं, कितने घर गवर्नमेंट के आपने ले रखे हैं, इतने बिल डाल दिए और आखिर में बताइएगा कि आप अपने हल्के से अगर इलेक्शन लड़ेंगे तो कितने मार्जिन से जीतेंगे? जहाँ तक नादहिंदगी का ताल्लुक है तो ये नादहिंदगी मेरे नोटिस में पहली दफ़ा आई कि जी पेशावर में 6 घर हैं, उनके मालिकान के नाम शेर अफजल है। तो उन्होंने हम नाम होने की बुनियाद पे उनके बकायाजात रिटर्निंग ऑफिसर के साथ मिली भगत करके मेरे खाते में डाल दिए। अब मैंने अपील की है, अपील में मैंने वाटर सप्लाई का जो महकमा है उसको भी रिस्पॉन्डेंट बनाया और जज साहब के सामने मैं खुद पेश हुआ और मैंने उसे कहा कि वो तमाम बिल भी लाए जाए और वो कनेक्शन की डिटेल भी लाई जाए कि ये कब किसके नाम पे। सिर्फ हम नाम होने के लिए फ्रॉड किया इन्होंने, चीटिंग की है रिटर्निंग ऑफिसर के साथ मिलके। मेरी इस्तदा ये होगी कि मेरे लिए कागजात की मंजूरी कोई रिलीफ नहीं है जब तक कि इनको जुर्माना न किया। साहब आपका एक छोटा सा आशिक यहाँ पे आया है सर, एक छोटा सा बच्चा आपको मिलने के लिए आया है। इस पे आप सुन लें
انہوں نے سینٹ کی مٹی پلیت کر دی ہے، سینٹ کا ادارہ انہوں نے پچ کر دیا سپریم کورٹ کے آگے۔ سپریم کورٹ کہتے ہیں کہ پتھر پہ لکیر ہے اور وہ قرارداد پاس کر رہے ہیں۔ ان سب کو علم ہے کہ سپریم کورٹ کی کیا انٹینشن ہے، آئین کا کیا کمانڈ ہے۔ دوسری بات، چیئرمین سینٹ نے کیوں کر اس ریزولوشن کو جو ہے ٹیبل کرنے کی اجازت دی جبکہ یہ آئین سے متصادم ہے۔ تیسری بات، 11 افراد ایوان کورم پورا نہیں ہے تو ریزولوشن جو ہے وہ تو ٹیبل ہی نہیں ہو سکتی ہے۔ پھر 11 لوگ جو ہیں ان کے نام اب آپ کے سامنے آ گئے ہیں، وہ 11 لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی الیکشن نہ کرائے جائیں۔ بھائی آپ کے ایوان کا الیکشن نہ کرانے سے تعلق کیا بنتا ہے؟ انہوں نے پورے پاکستانیوں کے منہ پہ چپیڑ ماری ہے، قانون اور آئین کو انہوں نے ملیمیٹ کیا ہے۔ ان 11 سینیٹرز کو نشان عبرت بنانا چاہیے۔ اگر پاکستان میں کوئی نظام عدل ہے اور نظام قانون ہے، کس طرح ان کی جرت ہوئی کہ جب آپ سینیٹر ہیں تو آپ نے جناب علی جو چاہا آپ قرارداد لے آئیں۔ کل آپ یہ قرارداد لے آئیں گے کہ جی یہ جو سورج ہے یہ مشرق کے بجائے مغرب میں غروب ہو۔ کچھ عقل، یہ کمکلی کی بات نہیں ہے، بائی ڈیزائن لائے ہیں۔ اور اس میں جو پیپل پارٹی کا کردار ہے، نون کا کردار ہے، یہ ان کی آشیرواد سے آیا ہے۔ جلدی آپ دیکھیں گے کہ اسی قرارداد کے پرتو یہ لوگ بھی اب یہ راگ الاپنا شروع کریں گے کہ الیکشن ملتوی کیا جائے۔ خطرہ تھا ان کو بلے سے، خطرہ تھا ان کو ہمارے امیدواروں سے۔ امیدوار میں نے کہا تھا 5 دن قبل کہ یہ سب واپس آئیں گے، ریسٹور ہوں گے۔ بلہ جو ہے پی ٹی آئی کے لوگ سن لیں، بلہ ہم سے کوئی چیز نہیں سکتا، ہم بلے پہ ہی الیکشن لڑیں گے۔ اور جب بلہ واپس آئے گا تو آپ دیکھیں گے کہ یہ سب مل کے پھر کہیں گے کہ جی اب الیکشن نہیں ہونے چاہیے، ان کے پاس ووٹ ہی نہیں ہے، یہ کس سے ووٹ جو ہے وہ اپنے بکسے جو ہیں بھریں گے۔ حکومت بنے گی 4 صوبوں میں اور مرکز میں پی ٹی آئی۔ جیل میں بیٹھ کے بڑے جارحانہ اور یہ حکومت محروم کرنے سے ہمیں صرف بدماشی سے ڈرا رہے ہیں۔ ایک منٹ کہ جی یہ ڈنڈا ہے یا پولیس ہے، یہ FIR ہے، تو لہٰذا ہم پی ٹی آئی کو جو ہے سرنگو کریں گے۔ قسم اٹھاتے ہیں آپ کے ڈنڈے، آپ کی وردی، آپ کی ظلم، آپ کے جبر کو ہم اپنے حوصلے سے، ہمت سے، جرت سے شکست دیں گے۔ قوم بھی نکلے گی، یہ بغیرت قوم نہیں ہے، یہ پولیس کے ڈنڈے سے ڈرنے والی قوم نہیں ہے۔ کیا 25 کروڑ عوام کو سرنگو کریں گے؟ ایسے نکلیں گے کہ سمندر آئے گا اور وہ ووٹ ڈالیں گے پی ٹی آئی کے لیے۔ 8 فروری کی رات آنے دیں، انشاءاللہ یہ قوم آپ کو بتائے گی کہ نہ ہم کبھی ڈرے تھے نہ کبھی ہم حکومت میں بھی آئیں گے۔ یاد رکھیں، میں نے بھی کہا ایک بار خان صاحب نے جو بات کی ہے اس کی میں 100% بطور قانون دان تائید کرتا ہوں۔ الیکشن کمیشن کے ممبران نے اپنے آپ کو آرٹیکل 6 کے لیے ایکسپوز کیا ہے اور ان پہ لگنی بھی چاہیے۔ اس طرح کے ادارے ہوتے ہیں، اس طرح کے آپ الیکشن کمیشن ہیں۔ پاکستان میں آئین کے تحت فیئر اور فری الیکشن کرانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ کر کیا رہے ہیں آپ؟ کبھی بلہ چھینتے ہو، کبھی امیدواروں کو جو ہے آپ ڈسکوالیفائی کرتے ہیں، کبھی خان پہ کنٹمپٹ ہے۔ کوئی ایسی حرکت نہیں رہی جو ہمارے دشمن جو ہے ہمارے خلاف کرتے، وہ کام انہوں نے سنبھالا ہوا ہے۔ توہین عدالت کا اختیار جو ان کو دیا گیا ہے اور جس کے تحت انہوں نے خان کو انڈکٹ کیا ہے، افسوس ہوتا ہے کہ یہ ادارے جو ہیں ریفیوج توہین عدالت میں جو ہے مانگتے ہیں۔ میں دھمکیاں نہیں دیتا ہوں، میں عمل کرتا ہوں۔ آرٹیکل 6 جو ہے یہ ہر اس شخص کے لیے ہے جو آئین کو پامال کرتا ہے۔ آئین کیا کہتا ہے؟ ان کی ذمہ داری ہے فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانے کی۔
آپ بحیثیت پاکستانی خود سوچیں یہ جو ہمارے ساتھ کر رہے ہیں اس میں ٹرانسپیرنسی کدھر ہے, اس میں فیئرنیس کدھر ہے, آئین پامال ہو رہا ہے یا نہیں؟ تو لہذا آئین کی پامالی کی اجازت نہ سپریم کورٹ کو ہے نہ الیکشن کمیشن کو ہے, یہ عوام پاکستان کا دستور ہے. اس کو جو بھی پامال کرے گا وہ جس طرح مشرف پہ لگا کہ نہیں لگا, تو لہٰذا یہ کوئی مشرف سے زیادہ طاقتور لوگ ہیں. اچھا مروت صاحب 8 فروری کو کس کس کو بڑھنا یہ بھی بتا دیں آپ سر, آرٹیکل 6 کی بتا دیں دیکھیں میری آپ گزارش سن لیں یار ان کو سیریس بات 8 فروری تک اللہ نے زندگی دی, انشاءاللہ ہم ایسا جہاد کر کے دکھائیں گے اور ایسے حوصلے اور ہمت سے پاکستانیوں کو اٹھائیں گے. نواز شریف اس کے خاندان نے اور اس کے فیصل سہولت کاروں نے ملک میں یہ کرفیو نافذ کیا ہوا ہے. صرف نواز شریف کے لیے جو ہے, صرف نواز شریف کے لیے یہ سب کچھ ملک میں ہو رہا ہے. پاکستانیوں اپنے ساتھ ہونے والی ان تمام زیادتیوں کا بدلہ اپنے نواز شریف سے 8 فروری کا بدلہ. اچھا آخری بات یہ بتائیے گا, ایک منٹ, آپ کے سابق پارٹی کے سردار مولانا فضل الرحمان افغانستان جا رہے ہیں, ان کو کیا مشورہ دیں گے؟ چونکہ آپ خیبر پختونخوا کے ساتھ بہت سارے معاملات افغانستان کے بھی جڑے ہوئے ہیں, تو کیا ان کو رائے دیں گے اپنی تجاویز؟ مجھے تو علم نہیں ہے کہ وہ کیوں جا رہے ہیں, افغان حکومت نے ان کو دورے کی دعوت دی, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ وہ پاکستان میں بدامنی کی بات کر رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ چونکہ بدامنی ہے تو پاکستان میں الیکشن جو ہے وہ پوسٹپون کیے جانے چاہیے. مجھے ذاتی طور پر یہ معلومات ہیں اور چونکہ مادی سے بھی واضح ہیں کہ ان کے لائف کو تھریٹس ہیں اور شاید وہ تانے بانے جو ہیں وہ افغانستان میں ڈھونڈ رہا ہے اور اسی کے حل کے لیے شاید یہ افغانستان جا رہا ہے. تو لہذا میں ضرور یہ چاہوں گا کہ ان کی لائف جو ہے وہ سیکیور رہے. کسی بھی لیڈر پہ کوئی بھی حملہ جو ہے ہم اس کی مذمت کرتے ہیں, البتہ جو ہے ان کو اگر یہ مسئلہ ان کا حل ہو جاتا ہے تو پھر ان کو الیکشن میں آنا چاہیے. سر اور بھی پاکستانیوں کے لیے کوئی میسج دے دیں اسپیشلی پاکستان تمام اوورسیز پاکستانیز کو میں نے UAE کے دورے میں اور انگلینڈ کے دورے میں یہ گزارش کی تھی کہ ہمیں آپ کی ضرورت ہے, الیکشن سے 15-20 دن قبل آ جائیں, ہمارا کیمپین